रेस्टोरेंट में वो शहनाज के साथ आई थी जब ऑर्डर लेने उनके पास शाहवेज आया। उसे देखकर पलवशा की आंखें ही चमक उठी थीं। ओह हेलो मिस्टर परेशान। शाहवेज ने चौंक कर उसे देखा जबकि वो मुस्कुराती आंखों से उसे ही देख रही थी। ऑर्डर लिखवाइए। शाहवेज सर झटक कर पूछने लगा। नहीं लिखवा रही। शाहवेज उसे ही देख रहा था। क्यों? पलवशा की आंखों में शरारत थी जबकि शहनाज के लब मुस्कुरा रहे थे। मेरी मर्जी। वो कंधे उचका गई। हमेशा परेशान और गुमसुम से क्यों रहते हो? कोई खास वजह? उसके उदास चेहरे को देखती वो पूछने लगी। आपको मालूम तो है सब। वो उसकी तरफ देखता जताने वाले अंदाज में बोल रहा था। आज आए क्यों नहीं थे बीच पर? वो पूछ रही थी। शाहवेज उसे देख कर ही रह गया। मैं इंतजार कर रही थी आपका। वो उसे मुस्कुराती आंखों से ही देख रही थी। शाहवेज जिद सा हो गया था। पलवशा मत तंग करो यार, ऑर्डर लिखवाओ। शहनाज ने मुदाखलत की तो शाहवेज उसे ममनून नजरों से देखने लगा। मेरा दिल नहीं है ऑर्डर लिखवाने का अभी। वो भी पलवशा ही थी। उसे नजरों के हसार में लिए वो मुस्कुरा रही थी। शाहवेज लब भींचे उसे देखने लगा। पहले प्रॉमिस करो कल आओगे बीच पर। पलवशा उससे वादा ले रही थी। शाहवेज कुछ देर उसे देखता रहा, फिर अस्बात में सर हिलाकर वो ऑर्डर लिखने लगा। वो जा चुका था तो पलवशा की नज़रें उसके ताक़ुब में थीं। क्यों तंग कर रही हो उसे? शहनाज उसे डांटने लगी। पलवशा खान को अच्छा लगने लगा है ये बंदा, बस। पलवशा मुस्कुरा कर कहने लगी। वो खुद परेशान है और तुम उसे मज़ीद परेशान कर रही हो। शहनाज उसके चेहरे पर फैले रंगों को देखकर बोली। उसकी सारी परेशानियां, सारे दुख समेट लूँगी मैं। उसकी आंखों में यकीन था और शहनाज उसे बस देखे ही गई। क्या चाहती हैं आप मुझसे? वो दोनों बीच पर बैठे हुए थे जब शाहवेज ने उससे पूछा। अगर कहूँ आपको तो? पलवशा ने बेधड़क उसे कह दिया। शाहवेज हैरत से उसे देखने लगा। क्या जानती हैं आप मेरे बारे में? कुछ नहीं। पलवशा उसे नज़रों के हिसार में लिए कह रही थी। वो कोई ओछी हरकतें करने वाली लड़की नहीं थी। एक खुद मुख्तार और मैच्योर लड़की थी, लेकिन न जाने क्यों शाहवेज के मामले में वो खुद को रोक नहीं पाती थी। शायद जल्द से जल्द अपने दिल की बात उसे पहुंचाना चाहती थी। मैं एक खुद मुख्तार इंसान हूँ, साइकेट्रिस्ट हूँ, नॉवेल्स भी लिखती हूँ। तुम्हें सुनकर हंसी आएगी, लेकिन मेरे लास्ट नॉवल के हीरो का किरदार मुझे इस कदर भा गया कि अब उस किरदार को मैं अपने आप में देखती हूँ। शाहवेज संजीदगी से उसे देख रहा था। हंसी नहीं आई आपको? वो पूछने लगी। शाहवेज ने नफी में सर हिलाया। नहीं। पता नहीं क्यों, उसने मुख्तसर जवाब दिया और सामने समंदर को देखने लगा। जहनूर बताया था ना? पलवशा के पूछने पर उसने इस्बात में सर हिलाया। अब भी चाहते हो उसे? शाहवेज कुछ देर खामोश रहा। उसे मैंने कभी कोई सुख नहीं दिया, उस पे हाथ उठाया, उस पर इल्ज़ाम लगाए, उसे बुरा भला कहा, दुनिया का हर बुरा काम उसके साथ किया, हर बुरा रवैया रखा उसके साथ, बेवफाई की उसके साथ, उसके लहजे में दुख हलकोरे ले रहा था, उसे तलाक देकर किसी और मर्द के हवाले किया। और अब वो अपनी हथेलियों को देखने लगा। वो मुझे बहुत याद आती है। उससे माफ़ी कैसे मांगूं? कैसे उसका सामना करूं? कैसे उसे मनाऊं? मैं उसकी ज़िंदगी बर्बाद नहीं करना चाहता। शी इज़ प्रेग्नेंट। वो रो दिया शायद। मैं उसे बांझ कहता था, लेकिन शी इज़ प्रेग्नेंट नाउ। कितनी खुश हुई होगी वो जब। वो खामोश होकर लब भींच गया। वो मुझे माफ़ कर दे, मैं माफ़ी के काबिल नहीं हूँ, लेकिन इस दिल को सुकून नहीं मिल पा रहा। वो बहुत याद आती है, बहुत याद आती है। तो बात करो ना उससे, आराम से बात करो। पलवशा की आवाज़ पर वो चौंका। आपको मेरी बातें बुरी नहीं लगी? मैं बुरा इंसान हूँ, आपको मुझसे बात तक नहीं करनी चाहिए। वो उसे हैरत से देख रहा था तो पलवशा मुस्कुरा दी। हर इंसान का माजी होता है। मैं आपको आपके आज के हवाले से जानती हूँ। आपके माजी से मुझे कोई मतलब नहीं। अगर इंसान अपने माजी पर शर्मिंदा है और अच्छा इंसान बनने जा रहा है तो उसे अच्छा इंसान बनने दिया जाए तो बेहतर है, ना कि उसे धुतकार दिया जाए। वो धीमे लहजे में कह रही थी। जहनूर से माफ़ी मांगकर अगर आपको सुकून मिलता है तो आपको उससे माफ़ी मांग लेनी चाहिए। शाहवेज अपने लब काटने लगा। वो मुझसे बात नहीं करना चाहती, मुझसे दूर भागती है, क्योंकि उसके माइंड में आपका माजी है। आपके प्रेजेंट को वो नहीं जानती, तो कैसे वो आपको सुने? उसे ये यकीन दिलाइए कि आप अपने माजी को बहुत पीछे छोड़ आए हैं। पलवशा ने उसे राह हल बताया। कैसे? वो झुंझलाया था। ऊपर वाला आपको खुद ही रास्ता दिखा देगा। आप उससे सीधा रास्ता मांग कर तो देखिए।
پلوشا کی بات پر وہ خاموشی سے اسے دیکھنے لگا تو وہ مسکرا دی۔ شاہویز پھر سے سامنے سمندر کو دیکھنے لگا۔ کیوں جا رہے ہو اسلام آباد؟ وہ منہ بسورے کہہ رہی تھی تو حمین شاہ ہنس پڑا۔ میری پیاری سی کیوٹ سی بیگم، میں جلدی آ جاؤں گا، بس 2 دن کا کام ہے اور پھر میں تمہارے پاس واپس۔ وہ پھر بھی اداس چہرہ لیے کھڑی تھی۔ یار ایسے نہیں دیکھو مجھے، اگر امپورٹنٹ نہ ہوتا تو میں بالکل نہ جاتا، بٹ آئی پرومس میٹنگ کے فوراً بعد یہیں ہوں گا تمہارے پاس۔ حمین شاہ اس کے گال چھوتا کہہ رہا تھا، مجھے مس کرو گے؟ ذہنور اس کے کندھے سے لگی پوچھنے لگی۔ نہیں۔ ذہنور حیرت سے دیکھنے لگی تو وہ مسکرا دیا۔ میں بھولتا ہی کب ہوں تمہیں جو یاد کرنے کی نوبت آئے۔ ذہنور اسے شاکی نظروں سے دیکھنے لگی۔ جاتے جاتے بھی تنگ کرنا ہے مطلب؟ وہ ہنس پڑا۔ میری جان، یہ بندہ آپ پر دل و جان سے فدا ہے، اور کیا چاہیے آپ کو؟ وہ اسے بازوؤں کے گھیرے میں لے کر بولا تو وہ مسکرا دی۔ جو حکم آپ کا، فی الحال تو میں جا رہا ہوں کیونکہ I'm getting late۔ وہ اپنا سوٹ کیس لے کر اس کے بالوں پر لب رکھ کر گہری سانس لی۔ اپنا خیال رکھنا میری جان، اور میرے 2 شیطانوں کا بھی۔ وہ ذہنور کے سراپے کو بھرپور نظر دیکھتا بولا تو ذہنور جھینپ کر مسکرا پڑی۔ ویسے بھی اس کا جسم بھاری بھاری سا ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے وہ اکثر شرمندہ ہو جاتی۔ حمین شاہ جا چکا تھا، وہ باہر گاڑی تک اسے چھوڑنے آئی تھی۔ پھر اندر جا کر وہ لاؤنج میں صوفے پر جا کر بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر یوں ہی بیٹھی وہ حمین شاہ کے بارے میں سوچتی رہی جب دلاور شاہ اس کے پاس آن بیٹھے۔ ذہنور کی نظر ان پر پڑی تو سنبھل کر بیٹھتے ہوئے کہنے لگی، دادا ابو چائے لاؤں آپ کے لیے؟ نہیں بیٹا، کافی دن ہو گئے، نیوز نہیں دیکھی ہم نے ساتھ۔ وہ مسکرا کر کہنے لگے تو ذہنور مسکرانے لگی۔ ابھی دیکھ لیتے ہیں۔ وہ ریموٹ اٹھا کر ٹی وی آن کرنے لگی۔ نیوز چینل لگا کر دونوں اب نیوز دیکھنے میں مصروف ہو گئے۔ دلاور شاہ کی عادت تھی کہ اکثر ذہنور کے ساتھ نیوز دیکھ کر وہ پالیٹکس سے ریلیٹڈ باتیں کرتے اور وہ مزے سے ان کی باتیں سنتی اور کبھی کبھی خود بھی اپنی محدود معلومات ان سے شیئر کرتی تھی۔ ریسٹورنٹ کا کام ختم کرتے ہی اسے 12 بج چکے تھے۔ چینج کر کے وہ ریسٹورنٹ سے باہر نکلا۔ ہلکی ہلکی ہوائیں چل رہی تھیں۔ اس نے ایک گہری سانس کھینچی۔ اس کا دل گھر جانے کو نہیں کر رہا تھا تو یوں ہی سائڈ پر بنے بینچز میں سے ایک بینچ پر جا کر بیٹھ گیا۔ یوں ہی بے خیالی میں وہ پلوشا کی باتوں کو سوچنے لگا۔ اگر وہ دل سے ذہنور سے معافی مانگے گا، اسے اپنے اچھے ہونے کا ثبوت دے گا تو شاید ذہنور اسے معاف کر دے گی اور وہ پرسکون ہو جائے۔ لیکن کسی کو اپنے اچھے ہونے کا ثبوت دلانا بہت ہی مشکل کام ہے، وہ بھی خاص طور پر ایسے شخص کو جسے آپ نے ہمیشہ اذیت میں رکھا ہو۔ اس کے موبائل میں کال آ رہی تھی۔ اس نے سر جھٹک کر اسکرین پر نمبر دیکھا تو نفیسہ کی کال تھی۔ اس نے کال ڈسکنیکٹ کر دی۔ وہ اس وقت نفیسہ سے بالکل بھی بات نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اولاد کی تربیت میں پہلا ہاتھ ماں کا ہوتا ہے، اولاد کے اچھے اور برے ہونے میں بھی ماں کا رول زیادہ ہوتا ہے، لیکن نفیسہ شاید کبھی اچھی ماں بن ہی نہ سکی تھی۔ ذہنور کے ساتھ کیے گئے ہر ظلم میں وہ بھی برابر کی شریک تھی۔ اگر مجرم شاہویز تھا تو مجرم وہ بھی تھی۔ ذہنور، کیسے یقین دلاؤں تمہیں؟ کیسے صاف کروں تمہارا دل خود سے؟ کیسے؟ کوئی تو راستہ بتا دے اللہ، کوئی تو راہ ایسی کہ میں ذہنور کے دل سے خود کے لیے نفرت ختم کر سکوں۔ اس قابل بنا دے مجھے کہ وہ مجھے معاف کر دے۔ اے میرے رب، میری مدد فرما۔ وہ یوں ہی اللہ سے دعائیں مانگ رہا تھا۔ ادھر ادھر دیکھتا وہ اپنی جگہ سے اٹھا اور یوں ہی فٹ پاتھ پر چلتا وہ گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ جتنا بھی فرار کرتا جانا تو اسے وہیں پر تھا، اسی گھر۔ اس کا دل صبح سے گھر پر نہیں لگ رہا تھا۔ عجیب سی گھبراہٹ ہو رہی تھی اسے۔ حمین شاہ کو بھی کال کر چکی تھی، لیکن وہ شاید میٹنگ میں تھا، تبھی اس کا دھیان نہیں گیا تھا فون کی طرف۔ وہ ڈرائیور کے ساتھ شاپنگ مال آئی ہوئی تھی۔ ڈرائیور کو گاڑی میں ہی بیٹھنے کا کہہ کر وہ اندر آئی۔ 2nd فلور پر یوں ہی آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی ڈریسز کو دیکھ رہی تھی جب اچانک سے ایک شاپ سے نکلتے ہوئے اس کا سامنا شاہویز سے ہوا۔ وہ بھی ٹھٹک کر رک چکا تھا اور اسی کو دیکھ رہا تھا۔ ذہنور کی آنکھوں میں خوف ہلکورے لینے لگا۔ اتنے سارے لوگوں کے بیچ میں بھی اسے گھبراہٹ نے گھیر لیا۔ ذہنور، زیر لب اس کا نام دہراتا وہ اس کے پاس آنا چاہتا تھا جب ذہنور تیزی سے چلنے لگی۔ شاہویز اس سے بات کرنا چاہتا تھا، تبھی اس کے پیچھے آیا تھا، لیکن وہ تیزی سے سیڑھیاں اترنے لگی تھی۔
शाहवेज लब काटता ऊपर रुक कर उसे जाता देखता रहा। वो उसे खौफजदा नहीं करना चाहता था, तभी उसके पीछे जाने की बजाय वो वहीं रुक गया। ज़ाहनूर ने उतरते हुए जैसे ही पीछे मुड़कर ऊपर देखने की कोशिश की तो अचानक से उसका पाँव फिसला और वो नीचे गिरती चली गई। शाहवेज दम बखुद सा उसी को देख रहा था। ज़ाहनूर! वो जल्दी जल्दी सीढ़ियाँ उतरने लगा। ज़ाहनूर नीचे गिरकर कराह रही थी और इर्द गिर्द खड़े लोग उसकी तरफ आ रहे थे। तब तक शाहवेज उसके करीब पहुंच चुका था। ज़ाहनूर! उसका सर अपनी गोद में रखकर वो उसे देखने लगा। उसके गाल थपथपाने लगा और वो दर्द से कराह रही थी। गनूदगी में भी वो यही कह रही थी, मत छुओ मुझे। ज़ाहनूर, तुम्हें कुछ नहीं होगा। आई प्रॉमिस यू, कुछ नहीं होने दूंगा मैं तुम्हें, वो भीगी आवाज़ में कह रहा था, जबकि वो नीम गनूदगी में दर्द से कराहे जा रही थी। वो बेहोश हो चुकी थी और शाहवेज का जैसे दिल रुक गया था। ड्राइवर अपनी छोटी बीबी को शाहवेज के बाजुओं में देखकर घबरा कर बाहर निकला गाड़ी से। शाहवेज इधर उधर गाड़ी की तलाश में नजरें दौड़ा रहा था। जब वो उसके करीब आया, क्या हुआ है छोटी बीबी जी को, वो घबराए अंदाज में पूछ रहा था। हॉस्पिटल चलना है, जल्दी करो। शाहवेज जल्दी जल्दी कहता उसके साथ चलने लगा। ज़ाहनूर को गाड़ी में लिटाकर वो खुद भी बैठ गया। उसका सर अपनी गोद में रखे वो ड्राइवर को देख रहा था, जिसने जल्दी से गाड़ी स्टार्ट कर दी थी। जो जल्दी चलो। शाहवेज की घबराई हुई आवाज़ पर उसने गाड़ी की स्पीड तेज़ कर दी। वो खौफजदा आंखों से ज़ाहनूर के चेहरे को देख रहा था, जिसके चेहरे पर दर्द रकम था। वो नीम बेहोशी में भी कराह रही थी। ज़ाहनूर, सब ठीक हो जाएगा, थोड़ा सब्र कर लो प्लीज़। वो ड्राइवर की तरफ देखने लगा। गाड़ी चला क्यों नहीं रहे, रोकी क्यों हुई है? वो चिल्लाया था। ट्रैफिक जैम है, उसने घबराए लहजे में कहा। व्हाट? उसने बाहर की तरफ देखा तो गाड़ियों का हजूम था और ऊपर से ट्रैफिक जैम भी, जबकि ज़ाहनूर के कराहने में शिद्दत आ रही थी। वो हिचकियों के साथ रो भी रही थी। वो जल्दी से नीचे उतरकर ट्रैफिक पुलिस के पास गया। प्लीज़ कुछ कीजिए, मेरी कार में पेशेंट है, उनका हॉस्पिटल जल्दी जाना ज़रूरी है, प्लीज़ सर, प्लीज़। वो रोने वाला हो गया था। उससे ज़ाहनूर की हालत देखी नहीं जा रही थी। आप बैठिए, मैं करता हूँ कुछ, ट्रैफिक पुलिस ने उसे टालते हुए कहा। तो शाहवेज ने उसका गिरेबान पकड़ लिया। क्या मतलब करता हूँ कुछ? वो मौत और ज़िंदगी के बीच में है, प्रेग्नेंट है वो, जल्दी कुछ करे। वो चिल्लाया था तो ट्रैफिक पुलिस इधर उधर देखता अपनी सी कोशिश करने लगा। ड्राइवर बार बार हमीन शाह का नंबर मिला रहा था, लेकिन मिल ही नहीं रहा था। उसने गाड़ी से उतरकर शाहवेज को आवाज़ दी तो वो भागता हुआ गाड़ी के पास आया। छोटी बीबी की हालत ख़राब हो रही है, कुछ कीजिए प्लीज़। ड्राइवर भी रोने वाला हो रहा था। शाहवेज ने एक नज़र ट्रैफिक पुलिस पर डाली, जो रास्ता साफ करने में लगा हुआ था, फिर जल्दी से गाड़ी में आकर बैठ गया। ज़ाहनूर का सर अपनी गोद में रखे वो उसे दर्द से चूर होते देख रहा था। उसके हाथ पर शाहवेज की नज़र पड़ी तो झिझकते हुए उसने ज़ाहनूर का हाथ थाम लिया। ज़ाहनूर, तुम्हें कुछ नहीं होगा, आई प्रॉमिस। लेकिन वो रोए जा रही थी। मुझे दर्द हो रहा है, बहुत बहुत दर्द हो रहा है, वो हिचकियों के बीच बोली थी। शाहवेज बेबस सा उसे देख रहा था। रास्ता खुल गया, ड्राइवर ने कहकर गाड़ी आगे बढ़ा दी। सब ठीक हो जाएगा, शाहवेज उसे तसल्ली देने की कोशिश करता कह रहा था। उसका अपना दिल सूखे पत्ते की तरह कांपे जा रहा था। ज़ाहनूर को दर्द से बेहाल होते देखकर वो बेबसी की इंतहा पर पहुंचा हुआ था। हॉस्पिटल के सामने गाड़ी रोककर वो नीचे उतरा और ज़ाहनूर को बाजुओं में भरकर वो अंदर की तरफ जाने लगा। जल्दी से स्ट्रेचर लाया गया और उसे स्ट्रेचर पर डाला गया। ऑक्सीजन मास्क लगाया गया और उसे आईसीयू की तरफ ले जाने लगे। शाहवेज भी उनके साथ साथ था। वो नम आंखों से उसे देख रहा था। उसे अंदर ले जाया जा चुका था और एक एक करके सारे लम्हे शाहवेज की आंखों के सामने घूम गए। उस एक साल का हर लम्हा जब वो ज़ाहनूर को दुख देकर खुश होता था, हंसता था, उसको गाली देकर सुकून हासिल करता, और आज यूं ज़ाहनूर को दुख में देखकर उसका दिल जैसे डूब रहा था। वो वहीं ज़मीन पर दीवार से टेक लगाए धुंधली आंखों से सामने देख रहा था। या अल्लाह, ज़ाहनूर की मदद फरमा। उसने बस इतना ही कहा और खामोशी से उस दरवाजे की तरफ देखने लगा, जिसके दूसरी तरफ ज़ाहनूर ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रही थी। उसने 2 खूबसूरत बच्चों को जन्म दिया था, 2 नन्हे नन्हे से जान, जो सोते हुए बहुत मासूम लग रहे थे। शाहवेज उन्हें बस देखे गया।
ان پر سے ہوتی ہوئی نظر اس کی ذاہنور پر گئی جو شاید نیم بے ہوش تھی۔ اس کی آنکھیں بند تھیں۔ وہ اسے کچھ دیر دیکھتا رہا، پھر اس کے بیڈ کے قریب آیا۔ ذاہنور، وہ کچھ دیر رک کر اس کی بند پلکوں کو دیکھتا رہا۔ جانتا ہوں بہت نفرت کرتی ہو مجھ سے، بہت اذیت میں رکھا میں نے تمہیں، میری ذات سے بہت دکھ ملے ہیں تمہیں، تم پہ ہاتھ اٹھایا ہے میں نے، تمہیں گالیاں دی ہیں، تمہاری سیلف رسپیکٹ کو روندا ہے میں نے۔ جب تم اپنی آنکھیں کھولو تو شاید کبھی بھی پھر تمہارے سامنے نہ آ پاؤں میں، کیونکہ میں صرف تمہاری خوشی چاہتا ہوں ذاہنور، اور تم بہت خوش ہو، میں بھی خوش ہوں تمہیں یوں خوش دیکھ کر، اور اب تو تم 2 ننھے فرشتوں کی ماں بھی بن گئی ہو۔ اس نے مسکراتے ہوئے پھر ان 2 ننھے وجود کو دیکھا۔ اس کے دل میں ہوک سی اٹھی تھی۔ وہ پھر سے ذاہنور کو دیکھنے لگا۔ مجھے معاف کر دو ذاہنور، اس نے ہچکی لی۔ اس دل کو کہیں سکون نہیں مل رہا، ایک بے چینی ہے جو اندر ہی اندر کھائے جا رہی ہے مجھے۔ بہت بہت یاد آتی ہو تو دل کرتا ہے تمہیں دیکھنے کو، ترس گیا ہوں میں۔ ایک تو روتا بہت ہوں آج کل میں۔ وہ بے دردی سے اپنی آنکھیں صاف کرنے لگا۔ ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا ذاہنور، میں بے غیرت بن گیا تھا، صحیح غلط کی پہچان ہی بھول گیا تھا، لیکن اب ذاہنور بہت یاد آتی ہو تم۔ ہر لمحہ جو تمہیں اذیت دی ہے وہ سب یاد آتا ہے۔ بس ایک بار مجھے معاف کر دو، اس بے سکون دل کو تھوڑا سا سکون تو آ جائے۔ تو تم تو نہیں ہو اب، لیکن ذاہنور میری بے چینی کو قرار آ جائے شاید، پلیز معاف کر دو۔ وہ کچھ دیر یوں ہی سر جھکائے کھڑا رہا۔ ذاہنور کو بنا دیکھے وہ مڑا اور ان 2 معصوم فرشتوں کو پھر سے دیکھنے لگا۔ محبت بھری نظر ان پر ڈال کر وہ وہاں سے جانے کے لیے مڑا۔ شاہویز، ذاہنور کی آواز پر وہ رک گیا اور مڑ کر اسے دیکھنے لگا۔ اس کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے۔ میں تمہیں معاف کر چکی ہوں شاہویز، تم نے مجھے نئی زندگی دی ہے، میرے بچوں کو زندگی دی ہے، تھینک یو سو مچ۔ وہ رو رہی تھی جبکہ شاہویز بھیگی آنکھوں کے ساتھ مسکرانے لگا۔ مجھ پہ احسان کیا ہے ذاہنور تم نے، نئی زندگی تو تم نے دی ہے مجھے معاف کر کے۔ میرے اتنا برا کر گزرنے کے بعد بھی تم نے مجھے معاف کر دیا۔ پرانی باتیں یاد نہیں کی جاتی خوشی کے موقعوں پر، اور میں بہت خوش ہوں شاہویز، تمہاری وجہ سے یہ خوشی ملی ہے مجھے، ورنہ شاید وہیں کہیں مر جاتی۔ ذاہنور نے روتے ہوئے کہا، شش، ایسے نہیں بولو ذاہنور، اللہ تمہیں لمبی زندگی دے، حمین شاہ کے ساتھ اور اپنے 2 ننھے فرشتوں کے ساتھ تم ہمیشہ خوش رہو۔ وہ اسے ایسا کہنے سے منع کرنے لگا تو ذاہنور مسکرا کر اس کا شکریہ ادا کرنے لگی۔ جب دلاور شاہ اندر آئے، شاہویز انہیں دیکھ کر سائڈ پر ہو گیا۔ وہ اسے ایک نظر دیکھ کر ذاہنور کی طرف بڑھے۔ میری بچی کیسی ہو؟ ٹھیک ہوں دادا ابو، اس نے مسکرا کر کہا۔ ڈرا ہی دیا تم نے مجھے تو، وہ کہہ رہے تھے۔ پھر ان کی نظر ان 2 فرشتوں پر پڑی تو خوشی کے آنسو آ گئے ان کی آنکھوں میں۔ اوہ یا اللہ، تیرا شکر، 1000 بار شکر۔ وہ انہیں پیار کرنے لگے جبکہ ذاہنور مسکرا کر انہیں دیکھ رہی تھی۔ جب ان کی نظر شاہویز پر پڑی تو وہ نظریں جھکا گیا۔ چلتا ہوں میں، وہ جانے کے لیے مڑا جب دلاور شاہ کی آواز پر رک گیا۔ رکو۔ وہ مڑ کر انہیں دیکھنے لگا۔ میری پوتی اور پڑپوتوں کی جان بچانے کے لیے شکریہ برخوردار، مجھے ڈرائیور نے بتایا، بہت بہت شکریہ۔ وہ اسے دیکھ کر کہہ رہے تھے۔ وہ نظریں جھکائے کھڑا تھا۔ اللہ انہیں لمبی عمر دے، اللہ آپ کا سایہ بھی ان پر سلامت رکھے ہمیشہ، وہ دھیمے لہجے میں بولا اور پھر ان کی طرف دیکھنے لگا۔ میری وجہ سے آپ کو اور سب کو جو تکلیفیں پہنچی، ان سب کے لیے میں آپ سب کا گنہگار ہوں، اسپیشلی ذاہنور کا، معافی کا طلبگار ہوں، بس ہو سکے تو مجھے معاف کر دیجیے گا۔ اس کی آنکھیں بھیگی ہوئی تھیں۔ دلاور شاہ کچھ دیر اسے دیکھتے رہے۔ اس کے چہرے پر ہزاروں دکھ رقم تھے۔ آگے بڑھ کر انہوں نے شاہویز کو گلے سے لگا لیا۔ شاہویز حیران سا رہ گیا۔ مجھے غصہ تھا تم پر، حمین شاہ پر، کہ تم دونوں کے ہاتھوں میں ذاہنور ایک کھلونا ہی بن کر رہ گئی تھی۔ فٹ بال کی طرح ایک دوسرے کی طرف اچھالنے کا کھیل شروع کر رکھا تھا تم دونوں نے۔ وہ اسے دیکھنے لگے۔ عورت کو کھیل مت سمجھو، عورت کوئی کھلونا بھی نہیں ہے۔ یہ نکاح، طلاق، حلالہ، یہ سب کوئی کھیل نہیں ہے بیٹا۔ نکاح بہت مقدس رشتہ ہے اور طلاق ایک ناپسندیدہ فعل۔
لعنت ہے اس شخص پر جو حلالہ کا سوچتا بھی ہے۔ مرد تبھی مرد کہلاتا ہے جب عورت اس کے کردار سے، اس کے اخلاق سے، اس کے ساتھ سے خوش ہو، نہ کہ غصے میں آ کر بیوی کو طلاق دے کر حلالہ کے نام پر کسی اور مرد کے حوالے کر دے۔ وہ سر جھکا گیا۔ دلاور شاہ نے اپنا سر جھٹکا۔ یہ سب میں تمہیں شرمندہ ہونے کے لیے نہیں کہہ رہا شاہویز بیٹا، غلطیاں سب سے ہوتی ہیں، ہر انسان غلطی کرتا ہے، اور بہترین انسان وہی ہے جو اپنی غلطی کو سدھارے، اور آج اپنی غلطی کو سدھار کر تم نے ثابت کر دیا کہ تم بہترین انسان ہو۔ تھینک یو بیٹا، تھینک یو سو مچ۔ انہوں نے اس کا کندھا تھپ تھپاتے ہوئے کہا تو شاہویز بھی مسکرا دیا۔ تھینک یو سو مچ مجھے معاف کرنے کے لیے، اب میں چلتا ہوں۔ دلاور شاہ بھی مسکرائے۔ اللہ حافظ بیٹا۔ اس کی طرف سے نظریں پھیر کر وہ اب اپنے پڑپوتوں کو دیکھ رہے تھے۔ جاتے جاتے اس نے ایک آخری نظر ذاہنور پر ڈالی جو مسکرا کے دلاور شاہ کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی نظر بھی شاہویز پر پڑ چکی تھی۔ شاہویز ہلکا سا مسکرایا اور پھر سر جھکا کر کمرے سے نکل گیا۔ تھکے ماندہ قدموں کے ساتھ وہ یوں ہی چل رہا تھا۔ ابھی وہ ہاسپٹل سے نکلا ہی تھا جب حمید شاہ نے اسے گریبان سے گھسیٹا۔ ذلیل انسان، تم پھر ذاہنور کو نقصان پہنچانے آ گئے۔ اس کے منہ پر اس نے زور کا گھونسا مارا۔ کیوں پیچھا نہیں چھوڑتے اس کا؟ تمہیں منع کیا تھا نا کہ مت آنا میرے۔ وہ دوبارہ سے اسے مکہ مارنا چاہتا تھا جب شاہویز نے اسے روک لیا اور اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ ذاہنور اور تمہارے دونوں بچے صحیح سلامت ہیں، میں نے انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ اس کا ہاتھ جھٹک کر اس نے اپنا گریبان اس کی گرفت سے آزاد کیا اور یوں ہی سر جھکائے وہ آگے بڑھ گیا۔ حمید شاہ جلدی سے ہاسپٹل کی طرف بڑھا تھا۔ اسے جلد از جلد ذاہنور کے پاس پہنچنا تھا۔